تحریکس سے وابست اشیکس تک جمر سے وابست یہ سکھا بڑ تاریخ تاریخ یا قومس خطر سکھا کی قومت چاہے سو بے پناہ قربانی اس کا کروا چاہے ہم گورنمنٹ کی بات کریں چاہے تعمیر ترقی کی بات کریں آج یہ منا ہے اس ایسا گسو پارلیمنٹس من اس کرو تک نمائندگی اس ایسا آنو یہ ڈیولپمنٹ یہ تا سن پہنچ میں ستھان ویسے ڈیولپمنٹ کو مسکے ایسے وشت ہوئے نمائندگی شکس کھولے گی قرآن اس پر آتے تھے قسم کرت پر اس وسط سیاست مز کی بدل الیکشن ایسا تو پر تو وقت اسمبلی الیکشن اس میں ہے وہ وقت جب 2014 میں الیکشن ہوئے رزلٹ اس میں نہیں ہوئی وہ نو سکیزن سیٹن اعلان دس نہیں یہاں دیکھنا چاہیے پرکھنا چاہیے لیڈرشپ کو دید مونک چیفر اعتراض بھائی پتہ زنو کیا تھا نو قسم نونو گوری تو تل تل آواز ہاو مگر خدا سن عنایت اس خدا چیف نے پانا یور اصلی چیف تھی بت بچہ اتہ درود پی ولی اس میں گوت دلی خواہش کر رشید صوب گھس اس جڑ اس گھس اکوٹ پک مگر یت پیو کیا تھا ام سن پایور سیدی عمر صوب یتھے ام سن اعلان رات کور آج کور ام تس اتواس اس پک اکوٹ لک جڑا کیاز پز کی کت سی ساری ست پکا افزو ست کھا پک آج تھی وچان تہس افزس گو پان پان ہن تم اللہ اللہ تعالیٰ پوزی پزرا ہن تم گو نر اس ووت ونان ہم ایک سال سے زیادہ جب سے یہاں سلسلہ شروع ہوا بلکہ 2019 کے بعد ہی ہم کو لگا یہاں روز ایک ایک نئی پارٹی بنتی اور پارٹی بنتی تھی صرف کشمیر میں جموں میں نہیں بنتی پارٹیاں یہاں بن رہی تھی اور ان کا ایک ہی غرض تھا کہ ہمارے ووٹ کو کیسے تقسیم کیا جائے انہوں نے ایک پارٹی بنائی پھر دوسری پارٹی بنائی پھر تیسری پارٹی بنائی ہم لوگ بار بار کہتے تھے کہ یہ ان کی اے ٹیم بی ٹیم سی ٹیم ہے تو ان کو بڑا تکلیف ہوتی ہے یہ کیوں بولتے ہیں ہم کو اے ٹیم بی ٹیم سی ٹیم لیکن اللہ کا کرنا تھا اب یہ ہم کو واضح ہو گیا کہ اے ٹیم بی ٹیم سی ٹیم نہیں ہے بلکہ یہ خود ہی جنسنگ ہے اور ان کا اصلی جو دل ہے وہ یہ کمل کا پھول یہ باقی نشانات جو ہے کسی کا بیٹ ہے کسی کی بال ہے کسی کا وہ سڑا ہوا اسٹیج